اللہ ان پر رحم فرما، آمین. اللہ ان کی رہائی کے سامان پیدا فرما، آمین. اللہ ان مساجد میں سجدوں کے لیے آسانیاں پیدا فرما، آمین. اللہ یہ ظالموں اور جابروں کے ظلم سے ہمیں نجات عطا فرما، آمین. اللہ ہم صرف نماز پڑھنے کا ارادہ کیے تھے، ان لوگوں نے راستوں کو بند کر دیا، پورے راستوں کو بند کر دیا، پولیس چھاؤنی میں تبدیل کر دیا، ہمارے ایک ایک کارکن اور ایک ایک سپاہی کو گرفتار کر لیا. اے اللہ ان ظالموں کو تباہ برباد فرما، آمین. اے اللہ ہم یہ جدوجہد مساجد میں نماز کے قیام تک جاری رکھیں گے، آمین. ہمیں حوصلہ عطا فرما، آمین. ہمیں قوت اور طاقت عطا فرما، آمین. جو بھی اس میں تعاون کر رہا ہے، چاہے میڈیا کے لوگ ہوں، چاہے کارکن ہوں، چاہے جو بھی ہو، اللہ ان کو بہترین اجر سے نواز دے، آمین.